ज़रियाब शाह कमरे में दाखिल हुआ और सीधा दीवार पर लगी तस्वीर के पास गया। उसने कांपते हाथों से कपड़ा हटाया और तस्वीर को छूते उसकी लबों से सिर्फ एक जुमला निकला, मुझे माफ़ कर देना। मैंने देर कर दी, बहुत देर कर दी। ये वो ज़रियाब शाह नहीं था जिसकी हिबत से बिजनेस टाइकून कामते थे, बल्कि एक हारा हुआ जवारी था जो सब कुछ जीत कर भी अपनी बाजी हार चुका था। कमरे का दरवाज़ा हल्का सा बजा और मुलाजिम ने डरते डरते अंदर झाँका। साहिब जी, खाना लगा दिया है। ज़रियाब ने मुड़कर खूनख्वार नज़रों से उसे देखा और गर्ज कर बोला, निकलो यहाँ से। मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। खबरदार जो कोई मेरे कमरे के पास भी पटका। मुलाजिम उल्टे कदमों भाग गया और ज़रियाब वहीं कलीन पर बैठकर उसी तस्वीर को तकने लगा। ये कहानी का वो मोड़ था जिसकी शुरुआत कुछ माह पहले हुई थी, जब हवेली में जिंदगी थी और जहांगीर शाह का हुक्म चलता था। सुबह का वक्त था और हया लाइब्रेरी का दरवाज़ा खुलकर अंदर दाखिल हुई तो देखा जहांगीर शाह व्हील चेयर पर बैठे पुरानी एल्बम देख रहे थे। दादा जान, आप जाग गए? मैं आपकी दवा और नाश्ता ले आई हूँ। जहांगीर शाह ने मुड़कर देखा। उनके चेहरे पर शफकत भरी मुस्कुराहट फैल गई। आओ बेटी हया, तुम बहुत सवेरे आ जाती हो। मैं सोच रहा था आज हम किताब का वो बाप मुकम्मल करेंगे जो कल अधूरा रह गया था। हया ने मुस्कुराते हुए दवा का चम्मच आगे किया। दादा जान, आपकी सेहत पहले है, किताब तो लिखी जाएगी। मेरा इस दुनिया में है ही कौन सिवाय खाला के, और बाप है जिनकी खिदमत करके मुझे सुकून मिलता है। जहांगीर शाह ने दवा पीकर कहा, बेटी तुम अपनी औलाद से भरकर हो मुझे। मेरा पोता ज़रियाब तो कारोबार की हवस में ऐसा अंधा हुआ कि उसे अपने बूढ़े दादा की खबर तक नहीं। उसे लगता है कि पैसा ही सब कुछ है। हया ने अदब से ट्रे मेज पर रखी। नहीं दादा जान, ऐसा मत कहे। ज़रियाब साहब बहुत बड़े आदमी हैं। उनके कंधों पर हजारों लोगों का रोजगार है, जिम्मेदारियां हैं, इसलिए वक्त नहीं मिलता होगा। जहांगीर शाह ने तंजिया हंसी हंसी। बड़ा आदमी वो होता है या जिसका दिल बड़ा हो। ज़रियाब सिर्फ एक मगरूर ताजिर है जो रिश्तों को भी नफा नुकसान के तराजू में तोलता है। अभी बातें हो रही थी कि दरवाजा धड़ाम से खुला और ज़रियाब शाह तूफान की तरह अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में फाइल्स थी और चेहरे पर गुस्सा था। उसे हया को कुर्सी पर बैठे देखा। भारी आवाज में पूछा, तुम कौन हो और मेरे दादा के कमरे में क्या कर रही हो, और तुम्हें उनके बराबर बैठने की इजाजत किसने दी? हया घबरा कर खड़ी हो गई और नजरें झुकाकर बोली, जी मैं हया हूँ। बाबा जान की किताब लिखने में मदद करती हूँ और उनकी दवा का वक्त था। ज़रियाब ने उसकी बात काट दी और हकार से उसे सर से पैर तक देखा। मुझे तफसील नहीं चाहिए, और ना ही मुझे इस घर में फालतू लोग पसंद है जो मुफ्त की तनख्वाह लेने के लिए बूढ़े लोगों को बातों में लगाए। निकलो यहाँ से। जहांगीर शाह गुस्से से बोले। ज़रियाब, अपनी जुबान को लगाम दो। ये हया है और ये यहाँ मेरी मर्जी से काम करती है। तो मेरे कमरे में आकर मेरे ही मेहमान की तौहीन नहीं कर सकते। ज़रियाब ने तंजिया लहजे में कहा, दादा जान, आपकी सादा लुही का फायदा उठाना लोग खूब जानते हैं। ये मिडिल क्लास लड़कियां अमीर घरों में ऐसे ही घुसती है, हमदर्दी का ड्रामा करके। हया की आंखों में आंसू आ गए। उसने लड़ती आवाज में कहा, साहिब, मैं यहाँ भीख लेने नहीं आती, मेहनत करने आती हूँ। ज़रियाब ने दरवाजे की तरफ इशारा किया। अपनी ये मजलूमियत किसी और को दिखाना। अपना काम करो और निकलो यहाँ से। दोबारा मुझे कभी नजर मत आना। हया ने जब्त करते हुए अपना बैग उठाया। जी बेहतर साहब, मैं अपना काम खत्म करके चली जाऊंगी। हया के जाने के बाद ज़रियाब दादा जान की तरफ मुड़ा। दादी जान, मैं यहाँ जज्बाती ड्रामे देखने नहीं आया, जायदाद के कागजात पर दस्तखत करवाने आया हूँ। मुझे फैक्ट्री के लिए वो पुरानी हवेली वाली जमीन चाहिए। जहांगीर शाह ने मुंह फेर लिया। मैं दस्तखत नहीं करूंगा। मैं इस जमीन पर यतीम खाना बनाना चाहता हूँ, तुम्हारी फैक्ट्री के धुएं के लिए नहीं। वो जगह नहीं दूंगा जब तक तुम अपनी माँ को नहीं समझाते कि मेरी बहू है, हाकिम नहीं। तब तक मुझसे बात मत करना। ज़रियाब बोला, अब मेरी माँ के बारे में कुछ नहीं कहेंगे। वो इस घर की मालकिन है और वो जो चाहेंगी वही होगा। इसी दौरान दुर्दाना बेगम जेवरात से लदी फदी अंदर आई। अरे ज़रियाब बेटा, तुम आ गए? फिर कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी। और ये लड़की अभी तक यहाँ है? मैंने से कहा था कि किचन में जाकर मुलाजमों की मदद करो। हया जो दरवाजे तक पहुंची थी घबरा कर बोली, बेगम साहब, मैं तो बस दवा दे रही थी। दुर्दाना बेगम ने घूरा। दवा के बहाने तुम घंटों बैठी रहती हो ताकि बाबा जान के काम भर सको। तुम्हारी नजर इस घर की इज्जत पर नहीं, दौलत पर है। मुझे पता है तुम जैसी लड़कियां कैसी होती हैं। हया तरफ उठी। बेगम साहिबा, आप मुझ पर तोहमत लगा रही है। मैं यतीम जरूर हूँ मगर बेगारत नहीं। ज़रियाब गुस्से से आगे बढ़ा और हया के करीब जाकर उंगली उठाकर बोला, मेरी माँ से जुबान लड़ाती हो
तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई? निकल जाओ यहाँ से, वरना धक्के देकर निकलवाऊंगा। हया रोती हुई कमरे से निकली तो कॉरिडोर में नताशा मिल गई, जो कि ये सारा तमाशा देखकर लुत्फ अंदोज हो रही थी। अरे क्या हुआ बेचारी लिखारी को? आज फिर बेइज्जत हो गई। मैंने कहा था ना अपनी औकात में रहा करो। तुम लोगों को समझ क्यों नहीं आती? कौवे कभी हंस नहीं सकते। हया ने खामोशी से उसे देखा और वहां से चली गई, लेकिन उसके दिल में जो जख्म लगे थे वो गहरे थे। शाम को हया अपने घर में खाला के पास बैठी सलाई कर रही थी। खाला ने उसका उतरा हुआ चेहरा देखकर पूछा, क्या हुआ हया, आज तुम चुप चुप हो, कोई बात है क्या? हया ने झूठी मुस्कुराहट सजाई, नहीं खाला, बस काम ज्यादा था, थक गई हूँ। आप फिक्र ना करें। दूसरी तरफ शाहविला में रात के खाने पर जरा खामोशी से खाना खा रहा था। दुर्दाना बेगम नताशा को इशारा करने लगी और बात शुरू की। सर मैं सोच रही थी निताशा और तुम्हारी बात पक्की करते हैं। नताशा कब से तुम्हारा इंतजार कर रही है और तमाशाला तुम सेटल भी हो। जरा आपने पानी का गिलास जोर से मेज पर रखा। अम्मी, मैंने 1000 बार कहा है मुझे शादी में दिलचस्पी नहीं है, मेरे पास इन फजूल कामों के लिए वक्त भी नहीं है। निताशा ने मासूमियत से कहा, जरा खाला जान तुम्हारी भलाई चाहती है और मैं तो हमेशा से तुम्हारे साथ हूँ। जरा आपने सर लहजे में कहा, मेरी भलाई इसी में है कि मुझे मेरे हाल पर छोड़ दिया जाए और तुम मेरे मामलात में दखल ना दिया करो। उसी वक्त मुलाजिम ने हाँफते हुए इत्तला दी कि साहब जी, बाबा जी जान की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है, वो सांस भी ले पा रहे। जरा आप खाना छोड़कर भागा और लाइब्रेरी पहुंचा, जहाँ जहांगीर शाह बिस्तर पर तड़प रहे थे। दादा जान, मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ, हिम्मत रखे। जहांगीर शाह ने उसका हाथ सख्ती से पकड़ लिया। डॉक्टर नहीं, हया को बुलाओ, मुझे उससे ज़रूरी बात करनी है, मेरी आखिरी बात सुन लो। दुर्दाना बेगम झल बुन गई। इस हालत में भी इस मनहूस लड़की की याद आ रही है। बाबा जान, हम यहाँ सब हैं। जहांगीर शाह ने जिद की, मुझे हया चाहिए वरना मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। मजबूरन घाड़ी भेजी गई और हया को बुलाया गया। वो बेधुआस नंगे पांव अंदर आई। दादा जान, आपको क्या हुआ है? जहांगीर शाह ने तकिए के नीचे से एक लिफाफा निकाला। बेटी, ये अमानत है और मेरी इज्जत है, वादा करो तुम जरियाब का साथ नहीं छोड़ोगी और इस घर की हिफाजत करोगी। जरियाब और दुर्दाना बेगम हैरान रह गए। जरियाब ने गुस्से से कहा, दादा जान आप होश में है और ये लड़की मेरे मयार की नहीं है। जहांगीर शाह ने सख्ती से कहा, जरियाब अगर तुमने मेरी आखिरी ख्वाहिश पूरी ना की तो मैं तुम्हें जायदाद से आग कर दूंगा और इस सब ट्रस्ट के नाम हो जाएगा। ये मेरा आखिरी फैसला है। जरियाब ने गुस्से से दीवार पर मुक्का मारा। आप मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं दादा जान, एक मुलाजमा की खातिर आप अपने पोते को मजबूर कर रहे हैं। हया रो पड़ी। दादा जान, मैं ये नहीं कर सकती, मैं जरियाब साहब के साथ नहीं रह सकती, वो मुझसे नफरत करते हैं। जहांगीर शाह ने तड़प कर हया का हाथ थामा। मेरी लाज रख लो बेटी, मेरी रूह को तकलीफ मत देना। जरियाब ने दादा की हालत बिगड़ी देखी तो नफरत से हया को देखा। थान पीस कर बोला, ठीक है दादा जान, अगर आपकी यही जिद है तो मुझे मंजूर है, लेकिन याद रखिए ये सिर्फ एक कागज का रिश्ता होगा। मैं इस लड़की को कभी अपनी बीवी नहीं मांगूंगा, ये इस घर में रहेगी मगर एक अजनबी की तरह। उसी रात हंगामी तौर पर निकाह ख्वाह को बुलाया और निकाह पढ़ा दिया गया। दुर्दाना बेगम और नताशा कोने में खड़ी जहर के खून पड़ रही थी। निकाह के फौरन बाद जरियाब ने हया से कहा, आज यहाँ रुक जाओ दादा जान की वजह से, लेकिन कल सुबह यहाँ से चली जाओगी और ये निकाह एक राज रहेगा, किसी को खबर नहीं होनी चाहिए वरना तुम मेरा बड़ा बुरा रूप देखोगी। हया ने मदम आवाज में कहा, फिक्र न करें, आपके रास्ते का मैं पत्थर नहीं बनूंगी। अगली सुबह सूरज निकलने के बाद जहांगीर शाह का इंतकाल हो गया। घर में कहराम मच गया। तदफीन के बाद दुर्दाना बेगम ने हया को देखा तो बोली, बाबा जी मर गए, अब तुम्हारा ड्रामा खत्म, निकल जाओ यहाँ से और खबरदार जो कभी इस तरफ रुख भी किया। हया ने अपना दुपट्टा संभाला, मैं जा रही हूँ, मुझे इस घर से कुछ नहीं चाहिए। दुर्दाना ने तंज किया, रुक जाओ, पहले अपना बैग चेक करो, जाते जाते कुछ चुरा कर मत ले जाना, तुम जैसी लड़कियों का क्या भरोसा। हया की आंखों से आंसू बह निकले। उसने खामोशी से बैग उनके सामने उलट दिया, जिसमें चंद किताबें, कपड़ों के सिवा कुछ नहीं था। एक हफ्ता गुजर गया। हया अपनी खाला के साथ गम गलत करने की कोशिश कर रही थी कि अचानक उसकी जिंदगी में फिर कौन सा आ गया। दरियाब अपने ऑफिस में बैठा था कि मैनेजर और कंपनी का वकील घबराया हुआ है। सर, एक बहुत बड़ा मसला हो गया है। दरियाब ने फाइल से नजर हटाए बगैर पूछा, क्या हुआ? वकील ने कहा, जहांगीर साहब की वसीयत के 50% जायदाद और कंपनी के शेयर्स तब तक दरियाब को मुंतकिल नहीं होंगे जब तक उनकी बहू यानी हया बीवी कागजात पर दस्तखत न करे। दरियाब ने मेज पर मुक्का मारा, क्या बकवास है,
حیا کا نام کیسے آ گیا؟ وہ تو جا چکی ہے۔ وکیل نے کہا، سر قانونی طور حیا بی بی اب ایک امپلائر کی آدھی مالکن ہے اور وصیت کی شرط یہ ہے کہ انہیں گھر میں عزت سے رکھا جائے، ورنہ سب کچھ چیریٹی میں چلا جائے گا۔ ذریعہ غصے میں پاگل ہو گیا۔ وہ فوراً گاڑی میں بیٹھا اور حیا کے محلے میں پہنچا۔ حیا صحن میں کپڑے دھو رہی تھی جبکہ ذریعہ نے دروازہ زور سے کھولا۔ حیا ڈر گئی۔ آپ؟ ذریعہ نے اسے بازو سے کھینچا۔ اپنا سامان باندھو، تم ابھی میرے ساتھ چل رہی۔ حیا نے ہاتھ چھڑایا۔ کیوں؟ کس حق سے؟ آپ نے تو مجھے نکال دیا تھا۔ ذریعہ بولا، اسی حق سے جو دادا جان زبردستی دے گئے۔ تم میری بیوی ہو اور اب میرے گھر رہو گی، یہ میری مجبوری ہے، شوق نہیں۔ حیا نے انکار کیا، میں نہیں جاؤں گی۔ آپ نے کہا تھا ایک کاغذ کا رشتہ ہے، میں وہاں روز تزلیل برداشت نہیں کر سکتی۔ ذریعہ نے دھمکی دی، اس کاغذ کی قیمت میری سلطنت ہے، اگر انکار کیا تو تمہاری اس بوڑھی خالہ کا جینا حرام کر دوں گا اور اس گھر کو بلڈوزر سے گرا دوں گا، فیصلہ تمہارا ہے۔ حیا سہم گئی، اسے اپنی خالہ کی طرح دیکھا جو کہ خوفزدہ کھڑی تھی۔ حیا نے آنسو پوچھے، ٹھیک ہے میں چلوں گی، لیکن صرف دادا جان کی بہو بن کر، بیوی بن کر نہیں، اور میں وہاں کے کسی معاملے میں دخل نہیں دوں گی۔ ذریعہ آپ ہنسا، منظور ہے، ویسے بھی تم میری بیوی کہلانے کے لائق نہیں ہو، چلو بیٹھو گاڑی میں۔ حیا واپس شاہلہ پہنچی تو دردانہ بیگم اسے دیکھ کر ہنگامہ کھڑا کر دیا کہ پھر آ گئی۔ ذریعہ نے ماں کو سمجھایا، امی مجبوری ہے ورنہ ہم سڑک پر آ جائیں گے، اسے گیسٹ روم میں پھینک دیں، یہ ہمارے راستے میں نہیں آئے گی۔ رات کو دردانہ بیگم حیا کے کمرے میں آئی اور ایک خالی چیک اس کے منہ پر مارا، یہ لو، منہ مانگی رقم بھرو اور ذریعہ سے طلاق لے کر دفع ہو جاؤ۔ حیا نے چیک اٹھایا، ان کے سامنے پھاڑ دیا۔ بیگم صاحبہ، ضمیر بیچے نہیں جاتے اور نہ ہی رشتے خریدے جاتے ہیں، میں یہاں اپنی مرضی سے نہیں آئی۔ دردانہ بیگم نے اس کا چہرہ دبوچا، زبان چلاتی ہو، میں تمہاری زندگی اتنی تنگ کر دوں گی کہ تم موت کی بھیک مانگو گی، یاد رکھنا تم نے غلط دشمن چنا ہے۔ حیا نے نظر اٹھا کر کہا، اللہ میرے ساتھ ہے اور جس کے ساتھ اللہ اسے بندوں سے ڈرنے لگتا۔ اگلی صبح ناشتے کی میز پر نتاشا جان بوجھ کر ذریعہ کے ساتھ چپک کے بیٹھی تھی اور اسے اپنے ہاتھوں سے ٹھوس بنا کر دے رہی تھی۔ حیا کچن سے نکلی تو نتاشا نے طنز کیا، ارے حیا، تم ملازموں کے ساتھ ناشتہ کیوں نہیں کرتی؟ یہاں تو گھر والے بیٹھے ہیں اور تم تو ویسے بھی بوجھ ہو۔ ذریعہ خاموش رہا، اس نے ایک بار بھی حیا کی طرف نہیں دیکھا۔ تبھی ذریعہ کو کال آئی، کیا گودام میں آگ لگی؟ کروڑوں کا مال جل گیا؟ میں بھی آتا ہوں۔ وہ ناشتہ ادھورا چھوڑ کر بھاگا۔ شام کو جب وہ راک والا چہرہ لیے واپس آیا تو دردانہ بیگم نے اس کے کان بھرے، بیٹا یہ سب اس منحوس لڑکی کے قدموں کا اثر ہے، جب سے یہ آئی ہے ہمارا نقصان ہو رہا ہے، یہ منحوس ہے۔ ذریعہ غصے میں حیا کے کمرے میں گیا اور اس پر چیخا، تم اپنے منحوس سائے سے میرا گھر برباد کر رہی ہو، اپنے کمرے میں جاؤ اور میرے سامنے مت آنا، مجھے تمہاری شکل سے بھی نفرت ہے۔ حیا روتی رہی، کمرے میں بند ہو گئی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کا قصور کیا ہے۔ رات کے پچھلے بار حیا کو پیاس لگی تو پانی لینے کچن میں آئی۔ واپسی پر اس نے دیکھا کہ دردانہ بیگم کسی سے فون پر بات کر رہی ہے اور ہنس رہی ہے۔ ہاں فکر نہ کرو، ذریعہ بالکل بے وقوف ہے، اسے برق بھی نہیں پڑے گی کہ آگ ہم نے لگوائی ہے، انشورنس کا پیسہ بھی ملے گا اور مقصد بھی پورا ہوگا، یعنی حیا کو مدعو ثابت کر۔ حیا کے ہاتھ سے گلاس چھوٹ کر گر گیا، چھن کی آواز سے دردانہ چونکی، کون ہے وہاں؟ حیا اندھیرے میں چھپ گئی اور کانپتی ہوئی اپنے کمرے میں آ گئی۔ اگلی صبح حیا نے ہمت کر کے ذریعہ کے پاس جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ ٹائی باندھ رہا تھا۔ سنیے، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ ذریعہ اپنے آئینے میں سے گھورا، میرے پاس تمہاری فضول باتوں کا وقت نہیں ہے۔ حیا نے آگے بڑھ کر کہا، یہ فضول بات نہیں ہے، کل گودام میں آگ لگی نہیں تھی بلکہ لگوائی گئی تھی۔ ذریعہ رک گیا اور مڑا، تمہیں کیسے پتا؟ حیا بولی، میں نے کل رات بیگم صاحبہ کو فون پر بات کرتے سنا تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ آگ انہوں نے۔ ذریعہ آپ کا ہاتھ اٹھا اور حیا کے تھپڑ مارنے کے لیے آگے بڑھا، خبردار میری ماں پر الزام مت لگانا، تم ماں بیٹے میں پھوٹ ڈالنا چاہتی ہو؟ تمہاری اوقات کیا ہے؟ تم میری ماں پر انگلی اٹھاؤ۔ حیا رو پڑی، میں سچ کہہ رہی ہوں ذریعہ صاحب، آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ ذریعہ نے اسے کندھوں سے پکڑ کر دھکا دیا، اگر ایک لفظ اور بولا تو زبان کھینچ لوں گا، دفع ہو جاؤ۔ کچھ دیر کے بعد گھر میں ایک بہت بڑی پارٹی تھی، شہر کے امیر ترین لوگ موجود تھے۔ دردانہ نے حیا کو حکم دیا کہ وہ کچن میں رہے اور باہر نہیں نکلے۔ وہ اگر پارٹی کے بیچ میں نتاشا کچن میں آئی اور زبردستی جو اس کی باری ٹرے حیا کو تھما دی، ارے ملازم کم پڑ گیا ہے، یا باہر لے آؤ، کچھ نہیں ہوتا۔ حیا ڈرتے ڈرتے ڈرائنگ روم میں گئی، مہمان اسے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔
अचानक नताशा ने अपने पाँव उड़ाया और हया तवाज़ुन बरकरार न रख सकी और जूस के गिलास सीधे एक मेहमान खातून के महंगे इम्पोर्टेड जोड़े पर जा गिरे। हाय मेरा सूट! वह खातून चीखी। दुर्दाना बेगम फौरन आगे बढ़ी और सबके सामने हया के मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारा। अंधी हो क्या? दिखता नहीं है तुम्हें? नताशा ने जल्दी पर तेल का काम सीखा। अरे आंटी, ये गांव की गवार लड़कियां हैं, इन्हें तमीज कहाँ है? ये तो हमने तर्ज खाकर इसे रख लिया था। जरा आप घर आया और ये मंजर देखकर उसका पारा चढ़ गया और मेहमानों के जाने के बाद गुस्से में हया के कमरे में गया। तुमने आज फिर मेरी नाक कटवाई। तुम चाहती क्या हो आखिर? मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ती? हया ने रोते हुए कहा, मैं सिर्फ इज्जत चाहती हूँ जरियाब साहब। उसी वक्त जरियाब की नजर मेज पर पड़े एक कागज पर पड़ी जो हया ने छुपाने की कोशिश की थी। उसने जबरदस्ती वो कागज उठाया। ये क्या है? हया का रंग फक हो गया। इसे मत पढ़े प्लीज। जरियाब ने पढ़कर हैरत से पूछा, ये सच है? तुम उम्मीद से हो? हया ने रोते हुए मुंह छुपा लिया और फर्श पर बैठ गई। जरियाब को झटका लगा। वो भी कुछ फैसला नहीं कर पाया था कि बाहर खड़ी दरदाना ने ये सब सुन लिया। उनकी आंखों में वहशत उतर आई। उन्होंने फौरन फोन मिलाया। काम हो जाना चाहिए। वो लड़की और उसका बच्चा बचने नहीं चाहिए। आज रात ही खत्म करना होगा। रात का सन्नाटा गहरा हो चुका था और हवेली के दरो दीवार पर एक पुरस्कार खामोशी तारी थी। दरियाब अपने कमरे में बिस्तर के किनारे बैठा अपने हाथों में सर दिए गहरी सोच में गुम था। उसके जहन में बार बार वो तिबी रिपोर्ट घूम रही थी जो उसने कुछ देर पहले देखी थी। हया उम्मीद से थी, ये खबर उसके लिए किसी धमाके से कम नहीं थी। एक तरफ उसके दिल के किसी अनजाने कोने में एक अजीब सी खुशी की लहर उठी थी कि वो बाप बनने वाला है, मगर दूसरी तरफ उसका दिमाग शकूको शुबहात के घेरे में था कि क्या ये वाकई सच है या हया की कोई नई चाल। इसी कश्मकश में उसने सर उठाकर सोफे से सोई हया को देखा जिसके चेहरे पर मासूमियत और थकन के आसार नुमाया थे। दरिया एक बार उसने उठकर करीब गया। उसने हाथ बढ़ाकर हया के माथे पर बिखरी लटों को हटाना चाहा मगर फिर रुक गया। उसके कानों में अपनी माँ दुर्दाना बेगम के अल्फाज खुल गए। ये लड़की दौलत की पुजारी है। जरिया ने मुट्ठी भींच ली और वापस पलट गया। अगली सुबह जब हया की आंख खुली तो कमरा खाली था। वो घबरा कर उठी और बाहर निकली तो देखा कि जरिया डाइनिंग टेबल पर बैठा अखबार पढ़ रहा है। हया हिचकिचाते उसके पास गई। अस्सलाम वालेकुम। जरिया ने अखबार से नजरें हटाए बगैर जवाब दिया। वालेकुम अस्सलाम। हया कुर्सी खींच के बैठने लगी तो जरिया ने अखबार मेज पर रखा। संजीदगी से उस तरफ देखा। हया, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। हया का दिल जोर से धड़का। जी कहिए। जरैब ने गहरा सांस लिया। मैं जानता हूँ तुम उम्मीद से हो। हया ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। जरैब ने बात जारी रखी। देखो हया, हमारे दरमियान जो भी रिश्ता हो अपनी जगह, अगर मैं नहीं चाहता कि इस बच्चे को कोई तकलीफ पहुंचे, तुम आज से घर की काम नहीं करोगी और अपनी सेहत का खास ख्याल रखोगी। हया ने बेयकीनी से उसे देखा। उसकी आंखों में नमी आ गई। आपको इस बच्चे की फिक्र है? जरैब ने नजरें चुराई। वो मेरा खून है हया, मैं इतना बेहिस नहीं हूँ। हया ने दिल में एक किरण उम्मीद की जागी कि शायद ये बच्चा उनके दरमियान दूरियों को मिटा दे। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि दीवार के पीछे खड़ी दुर्दाना बेगम और नताशा ये सब सुन गई है। उनके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट थी। दुर्दाना बेगम ने नताशा के कान में सरगोशी की। देखा तुमने, ममता जाग रही है मेरे बेटे के दिल में। इससे पहले कि ये बच्चा इन दोनों को जोड़ दे, हमें इस रिश्ते की जड़ काटनी होगी। नताशा ने जहरीले लहजे में कहा, खाला जान, मेरा प्लान तैयार है। आज जरिए आपको अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा मिलेगा। दोपहर के वक्त जरिए आप ऑफिस से जाने के लिए नीचे तैयार हो रहा था। अपनी अलमारी से एक नीली फाइल निकालकर ब्रीफकेस में रख रहा था कि दुर्दाना बेगम कमरे में आई। जरिया बेटा, आज तुम्हारी अहम मीटिंग है ना? जरिया ने मुस्कुरा कर कहा, जी अम्मी, आज अगर ये ठेला मुझे मिल गया तो हमारी कंपनी मुल्क की सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। इस फाइल में हमारी कोटेशंस की खुफिया कीमत लिखी है जो किसी को पता नहीं होनी चाहिए। दुर्दाना बेगम ने मसनूई दुआ दी, अल्लाह कामयाब हो करे। तुम जाओ, नाश्ता करो, मैं तुम्हारा ब्रीफकेस भिजवाती हूँ। जरियाब के जाने के बाद दुर्दाना बेगम ने तेजी से इशारा किया और नताशा कमरे में दाखिल हुई। उसने ब्रीफ केस से वो नीली फाइल निकाली और उसकी जगह बिल्कुल वैसी एक और फाइल रख दी। नताशा ने असल फाइल अपने दुपट्टे में छुपाई और मुस्कुराकर बोली, खाला जान, अब देखिए नताशा। कुछ देर बाद कमरे में सफाई के लिए आई तो दुर्दाना वहीं मौजूद थी। उन्होंने बड़ी मोहब्बत से कहा, हया बेटी, जरा आप अपना ब्रीफ केस भूल गया, तुम जल्दी से ही गाड़ी तक ले आओ। हया ने उसे नेकी समझकर ब्रीफ केस उठाया और बाहर दौड़ी।
ज़रा आप गाड़ी में बैठ चुका था। हया ने ब्रीफ केस उसकी तरफ बढ़ाया। अब ये भूल गए थे। ज़रा आपने ब्रीफ केस लिया और हया को गौर से देखा। शुक्रिया, ख्याल रखना अपना। गाड़ी गेट से बाहर निकल गई। हया खुशी खुशी अंदर आई, लेकिन उसे अंदाजा ही नहीं था कि उसने अपने ही हाथों में अपनी बर्बादी का सामान ज़रियाब के हवाले किया है। शाम का वक्त था, सूरज गुरूब हो रहा था और घर में एक अजीब सी घुटन थी। अचानक बाहर गाड़ी के टायरों की चंगारने की आवाज़ आई। दरियाब तूफान की तरह घर में दाखिल हुआ। उसकी आंखें खून की तरह सुर्ख थी और चेहरा गुस्से से बिगड़ा हुआ था। उसने आते ही ड्राइंग रूम में रखा गुलदान उठाकर दीवार पर दे मारा। छलाके की आवाज़ से पूरा घर लर्ज उठा। हया, दुर्दाना बेगम और नताशा सब भाग कर वहां आए। जरियाब ने दहाड़ कर कहा, कहाँ है वो? बुलाओ उसे। दुर्दाना बेगम ने घबराहट कर ड्रामा करते हुए पूछा, क्या हुआ बेटा? खैरियत तो है ना? जरियाब ने अपना कोट उठार कर जमीन पर फेंका। कुछ खैरियत नहीं अम्मी, मैं बर्बाद हो गया हूँ। हमारा करोड़ों का ठेला हाथ से निकल गया। मुखालिफ कंपनी ने हमसे सिर्फ 1 रुपया कम कीमत लगाकर ठेला जीत लिया। उन्हें हमारी खुफिया कीमत पता थी। दुर्दाना बेगम ने मुंह पर हाथ रख दिया। हाय अल्लाह, ये कैसे हुआ? वो फाइल तो तुम्हारे पास थी। जरिया आपने नफरत से चारों तरफ देखा। वो फाइल मेरे पास थी, लेकिन इस घर में कोई गद्दार है जिसने वो कीमत बेची है। नताशा ने आहिस्तगी से कहा, जरिया मैं कुछ कहना तो नहीं चाहती, लेकिन आज दोपहर में हया को किसी से फोन बात करते सुना था। वो कुछ पैसों की बात कर रही थी। हया के पैरों तले से जमीन निकल गई। वो तड़प कर बोली, झूठ, ये झूठ बोल रही है, मैंने किसी से बात नहीं की। जरियाब ने खूनी नजरों से हया को देखा। वो शेर की तरह उसकी तरफ लपका और उसका बाजू दबोच लिया। सच बताओ हया, तुमने मेरी कीमत बेची है? तुमने मेरी पीठ में छुरा घोंपा? हया दर्द से करा उठी। नहीं जरियाब साहब, खुदा की कसम, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती। तो आपकी इज्जत की हिफाजत मैं तो करती हूँ। दरदाना बेगम ने उसी वक्त अपना आखिरी पता फेंका। जरिया बेटा, जज्बात में बताओ, सबूत देखो। नताशा, वो रिकॉर्डिंग लेकर आओ जो तुमने गलती से रिकॉर्ड कर ली थी। नताशा ने अपना मोबाइल निकाला, एक ऑडियो क्लिप चलाया। कमरे में हया की आवाज़ गूंजने लगी। हाँ, मैंने फाइल देख ली, कीमत 50 करोड़ है। मुझे मेरे पैसे पैसे आज ही अकाउंट में चाहिए। जरा आपको खबर भी नहीं होगी। ये आवाज़ बिल्कुल हया की थी। आजकल की टेक्नोलॉजी का कमाल था, ये किसी बेरूपिये का। मगर जनाब के लिए ये आवाज़ मौत का परवाना थी। हया बुत बनी खड़ी थी, उसके कानों पर यकीन उसे नहीं आ रहा था। ये मेरी आवाज़ नहीं है, ये धोखा है। जरा आपने फ़ोन छीन कर दीवार पर दे मारा और हाथ हया का गला पकड़ लिया। तुमने मेरी कीमत लगाई, मेरी मोहब्बत, मेरी हमदर्दी का ये सिला दिया। हया का सांस रुकने लगा। वो बामुश्किल बोली, जनाब साहब, मैं बेगुनाह हूं। जनाब ने इसे झटके से छोड़ा। दुर्दाना बेगम ने कागज मेज पर रखा। और ये देखो, बैंक स्टेटमेंट। आज इसके अकाउंट में 10 लाख रुपए मुंतकिल हुए हैं। अब और क्या सबूत चाहिए? जनाब ने कागज देखा और उसे फाड़ कर हवा में उछाल दिया। उसको दिल कर रहा था कि वो हया को जान से मार दे। बस बहुत हो गया। जनाब ने फैसला कुन लहजे में कहा, इस औरत का इस घर में अब एक लम्हा भी रहना हराम है। हया ने रोते हुए जरियाब के कदम पकड़ लिए। खुदा के लिए ऐसा मत करे। मैं कहाँ जाऊंगी? मैं उम्मीद से हूँ। मेरे पेट में आपका बच्चा है। जरियाब ने नफरत से अपना पाँव छुड़ाया। मत तो इस बच्चे का नाम। मुझे क्या पता ये बच्चा मेरा भी है या नहीं। जो औरत पैसों के लिए शौहर का कारोबार बेच सकती है, वो कुछ भी कर सकती है। ये जुमला हया को जख्मी कर गया। वो लड़खड़ा कर उठी। उसकी आंखों में आंसू खुश्क हो गए। आपने मेरी किरदार कशी की है जरियाब शाह। आपने अपनी औलाद को मशकूक कर दिया। जरियाब ने गर्ज कर कहा, निकल जाओ मेरे घर से। गार्ड्स गार्ड्स अंदर आए। जरियाब ने हुक्म दिया, इसे धक्के देकर बाहर निकालो और अगर ये दोबारा नजर आए तो गोली मार देना। गार्ड ने हया को बाजुओं से पकड़ लिया। हया ने आखिरी बार नाना बेगम और नताशा को देखा, जो फातिहाना मुस्कुरा रही थी। फिर उसने जरियाब को देखा, जो उसकी तरफ पीठ किए खड़ा था। जरियाब साहब, हया की आवाज में क्यामत का दर्द था। आज आप मुझे निकाल रहे हैं, लेकिन याद रखिएगा, एक दिन आएगा जब आप सच की तलाश में भटकेंगे और आपको सिर्फ राख मिलेगी। गार्ड्स उसे घसीटते हुए बाहर ले गए। बाहर मूसलाधार बारिश हो रही थी। आसमान भी इस जुल्म पर रो रहा था। हया को उन्होंने गेट के बाहर कीचड़ में फेंक दिया और आहिनी दरवाजा बंद कर दिया। हया कीचड़ में लथपथ भीगी हुई अपने पेट पर हाथ रखे बंद दरवाजे को तकती रही। उसके सर से छत छीन ली गई थी। उसका वक्कार मजरूह हो चुका था। उड़ने की कोशिश करती मगर गिर जाती। आखिरकार उसने हिम्मत की और अंधेरी सड़क पर चलना शुरू किया। उसे नहीं मालूम था कि वो कहाँ जा रही है, बस वो चलती रही।
بارش اس کے آنسو چھپا رہی تھی. تبھی پیچھے سے ایک تیز رفتار گاڑی آئی. گاڑی کے ہیڈ لائٹس نے حیا کو چندھیایا. وہ ہٹنے کی کوشش کرنے لگی مگر کمزوری کی وجہ سے اس کے قدم لڑکھڑا گئے اور وہ سڑک کے بیچوں بیچ گر گئی. گاڑی کے بریک لگانے کی زوردار آواز آئی مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی. حیا کا جسم ایک زوردار جھٹکے سے ٹکرایا اور وہ ہوا میں اچھل کر دور جا گئی. اندھیرا اس کی آنکھوں میں اترنے لگا. آخری منظر جو اس نے دیکھا وہ خون کا سرخ رنگ تھا جو بارش کے پانی میں مل رہا تھا. اور پھر مکمل خاموشی چھا گئی. کیا حیا زندہ بچے گی؟ کیا ذرا آپ کبھی اس حقیقت کو جان پائے گا یا یہ نفرت کی دیوار ہمیشہ کے لیے قائم رہے گی؟ یہ سوال رات کی بارش کی بچھار میں گاڑی رکی تو بزرگ شخص باہر نکلے اور زمین پر گرے وجود کو دیکھ کر ڈرائیور کو آواز دی. ڈرائیور جلدی آؤ، یہ تو کوئی بچی ہے، خدا کرے زندہ ہو. ڈرائیور نے قریب آ کر نبض دیکھی اور بولا صاحب جی سانس چل رہی ہے لیکن حالت بہت خراب ہے. بزرگ نے حیا کا سر اپنی گود میں رکھا اور پکارا بیٹی بیٹی آنکھیں کھولو. حیا نے نیموا آنکھوں سے دکھا کراتے ہوئے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا. میرا بچہ. بزرگ چونک کے او خدایا یہ تو امید سے ہے، جلدی کرو ہسپتال چلو. دوسری طرف شاہ ولا میں نتاشا نے جوس کا گلاس دردانہ بیگم کی طرف پڑھا. لیجیے خالہ جان، آج تو خوشی کا دن ہے. کانٹا ہمیشہ کے لیے نکل گیا. دردانہ بیگم نے گلاس تھام کر کہا خوشی تو تب ہوگی جب مجھے یقین ہو جائے گا کہ وہ مر گئی ہے یا ہمیشہ کے لیے گم ہو گئی ہے. ذرا آپ کا ہے؟ نتاشا نے منہ بنایا. وہ اپنے کمرے میں ہے، بہت غصے میں ہے، چیزیں توڑ رہے. میں تو ڈر کے مارے وہاں گئی ہی نہیں. دردانہ بیگم نے لاپرواہی سے کہا جانے دو، اسے غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا اس کا. مرد کا غصہ پانی کے بلبلے جیسا ہوتا ہے، بس تم اس کے سامنے حیا کا نام مت لینا. ہسپتال میں ڈاکٹر ایمرجنسی وارڈ سے باہر نکلا تو بزرگ اس کی طرف لٹکے. ڈاکٹر صاحب وہ بچی کیسی ہے؟ ڈاکٹر نے سنجیدگی سے کہا وقار صاحب چوٹ گہری ہے، سر پر زخم آئے ہیں اور وہ امید سے ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ماں اور بچے دونوں کی جان بچا لیں لیکن خون بہت بہہ گیا ہے، ہمیں فوری طور پر خون چاہیے. وقار صاحب نے فوراً کہا اب انتظام کریں، پیسے کی پرواہ مت کریں، بس اس بچی کو بچا لیں. مجھے بہت ندامت ہے کہ میری گاڑی سے یہ حادثہ ہوا. ذریعہ اپنے کمرے میں اندھیرے میں بیٹھا خود کلامی کر رہا تھا. کیوں تم نے ایسا کیوں کیا حیا؟ میں تمہیں عزت دینا چاہتا تھا اور تم نے میری پیٹھ میں خنجر کھونپا. اچانک اس کا فون بجا. اس نے اٹھایا. جی رحیم چاچا. پھر اسی طرح سے گھبرائی ہوئی آواز آئی چھوٹے صاحب ایک بری خبر ہے. آپ نے جس اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر ہونے کا الزام لگایا تھا میں نے بینک سے پتہ کروایا وہ اکاؤنٹ تو پچھلے سال سے بند پڑا ہے، اس میں کوئی ٹرانزیکشن نہیں ہوئی. ذرا آپ اٹھ کھڑا ہوا. کیا بکواس کر رہے ہو؟ میں نے خود رسید دیکھی ہے. رحیم چاچا نے کہا صاحب میں نے رسید کی تصدیق کروا چکا ہوں، رسید جعلی ہے، بینک ریکارڈ میں ایسی کوئی رقم منتقل نہیں ہوئی. ذرا آپ کے ہاتھ سے فون گر گیا. جعلی؟ اگر وہ رسید جعلی تھی تو کیا وہ آڈیو بھی جعلی تھی؟ ذرا آپ غصے میں دردانہ بیگم کے کمرے میں پہنچا اور ان کے کندھے جھنجھوڑے. امی وہ رسید آپ نے دی تھی، وہ کہاں سے آئی؟ دردانہ بیگم ہڑبڑا گئی. وہ بینک سے آئی تھی بیٹا، کیا ہوا؟ ذرا آپ نے چیخ کر کہا جھوٹ، بینک کہہ رہا ہے کہ اکاؤنٹ بند ہے، آپ نے مجھے جھوٹی رسید دکھائی. کیوں؟ دردانہ بیگم نے رونا شروع کر دیا. ذرا آپ تم اپنی ماں پر شک کر رہے ہو سکتا ہے بینک والوں سے غلطی ہوئی ہو یا اس لڑکی نے کوئی اور اکاؤنٹ استعمال کیا ہو. تم اس دھوکے باز کی وجہ سے اپنی ماں پر چلا رہے ہو. لتاشا نے بھی لقمہ دیا. ذرا آپ تم ہوش میں آؤ، وہ لڑکی جادوگرنی ہے، جانے کے بعد بھی تمہیں ہمارے خلاف کر رہی ہے. ذرا آپ نے سر تھام لیا. میرا دماغ پھٹ جائے گا، اگر وہ سچی ہوئی تو میں خود کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گا. صبح ہوئی تو ہسپتال میں نرس حیا کے پاس آئی. ہوش آ گیا آپ کو؟ شکر ہے آپ ہسپتال میں اور مبارک ہو، آپ کا بچہ بالکل محفوظ ہے، اللہ نے بڑا کرم کیا ہے. حیا نے آنسو بہاتے ہوئے کہا میرا بچہ جس کا باپ اسے تسلیم ہی نہیں کرتا. اس وقت وقار صاحب اندر آئے. بیٹی تم اب کیسی ہو؟ حیا نے پوچھا. آپ کون ہیں؟ وقار صاحب نے سر جھکایا. وہی بدقسمت ہوں جس کی گاڑی سے تم ٹکرائی تھی، مجھے معاف کر دو بیٹی، میں شرمندہ ہوں. حیا نے تلخی سے کہا آپ شرمندہ کیوں ہیں؟ شاید آپ نے مجھے بچا لیا ورنہ میں تو سڑک پر مرنے کے لیے چھوڑی گئی تھی. وقار صاحب نے پوچھا بیٹی مجھے معلوم نہیں تھا تم کون ہو اور اس حالت میں سڑک پر کیوں تھی. حیا نے چھت کو گھورا. میرا نام حیا تھا لیکن وہ حیا کل رات مر گئی. اب میں صرف ایک ماں ہوں، میرے پاس نہ گھر ہے نہ کوئی ٹھکانہ. وقار صاحب بولے اگر تم برا نہ مانو تو میرا ایک ادارہ ہے، یتیم بچوں کا اسکول اور ہاسٹل. میں چاہتا ہوں تم باہر ہو، بچوں کو پڑھاؤ.
تمہیں چھت بھی مل جائے گی اور عزت بھی۔ حیا نے چونک کر کہا، آپ ایک اجنبی پر بھروسہ کر رہے ہیں۔ وقار صاحب نے شفقت سے کہا، تمہاری آنکھوں میں جو درد ہے وہ جھوٹ نہیں بول سکتا، بولو منظور ہے؟ حیا نے مضبوط لہجے میں کہا، مجھے منظور ہے بابا، میں کام کروں گی، بھیک نہیں لوں گی۔ زریاب خالی ہاتھ گھر واپس آیا تو دردانہ بیگم نے پوچھا، آگے مل گئی وہ بےہودہ لڑکی؟ زریاب صوفے پر گر گیا، نہیں ملی، زمین کھا گئی، آسمان نکل گیا، کچھ پتہ نہیں۔ دردانہ بیگم نے اطمینان سے کہا، بہتر ہے، مر گئی ہوگی، کہیں تو تم اپنی زندگی پر توجہ دو، کاروبار تباہ ہو رہا ہے۔ زریاب نے غصے سے پلیٹیں گرا دی، کاروبار؟ آپ کو کاروبار کی پڑی ہے؟ میرا سکون برباد ہو گیا امی، مجھے لگ رہا ہے کہ ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ دردانہ بیگم نے سختی سے کہا، خبردار جب اس کا نام لیا، وہ ایک بند باپ تھا جو ختم ہو گیا۔ زریاب خاموش ہو گیا، لیکن اس کے دل میں شک کا بیج تناور درخت بن چکا تھا۔ اس نے دل میں قسم کھائی کہ وہ سچ جان کر رہے گا۔ 5 سال کا طویل عرصہ ایسے گزر گیا جیسے ہوا کا جھونکا، مگر ان 5 سالوں نے دنیا بدل کر رکھ دی۔ زریاب شاہ جو کبھی جذبات رکھتا تھا اب برف کی سیل بن چکا تھا۔ حیا جو کبھی سہم جاتی تھی اب چٹان جیسی مضبوط ماں بن چکی تھی۔ صبح کا وقت تھا اور یتیم خانے کے چھوٹے سے کوارٹر میں 4.5 سالہ سعدی اپنی ماں کے سامنے ضد کیے بغیر کیے کھڑا تھا، ماما مجھے آج اسکول کے جلسے میں نہیں جانا۔ حیا نے سختی سے اس کی ٹائی درست کی، کیوں نہیں جانا؟ تم نے اتنی اچھی تقریر یاد کی ہے۔ سعدی نے معصومیت سے کہا، وہاں سب کے بابا آتے ہیں، میرے بابا کیوں نہیں آتے؟ آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس ہے، تو واپس کب آئیں گے؟ حیا کے ہاتھ رک گئے، اس کے دل میں ایک ٹھیس اٹھی مگر اس نے ضبط کیا۔ وہ سعدی کا چہرہ ہاتھوں میں دیکھا، سعدی بیٹا تمہارے پاپا بھی میں ہوں اور میں ہی تمہاری سب کچھ ہوں۔ کمزور بچے روتے ہیں، تم شیر ہو، چلو دیر ہو رہی ہے۔ دوسری طرف شاہ ولا میں زریاب ناشتے کی میز پر اکیلا بیٹھا تھا۔ دردانہ بیگم وہیل چیئر پر تھی، ان کی زبان پر فالج کا اثر تھا، اس لیے وہ بول نہیں سکتی تھی، بس حسرت سے زریاب کو دیکھتی رہتی۔ نتاشا نے زریاب کے کپ میں چائے ڈالی، زریاب آج شام تمہیں ہمارے ساتھ شاپنگ پر چلنا ہے۔ زریاب نے سر لہجے میں کہا، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ نتاشا نے چڑ کر کہا، 5 سال ہو گیا زریاب، تم نے مجھ سے منگنی تو کر لی مگر شادی کی تاریخ نہیں دیتے، تو کب تک انتظار کروں؟ زریاب نے غصے سے کپ میز پر رکھا، جب تک میں نہ کھول، اگر جلدی ہے تو انگوٹھی واپس کر دو۔ اسی وقت رحیم چاچا اندر آئے، چھوٹے صاحب آج وقار صاحب کے ادارے میں سالانہ تقریب ہے، انہوں نے بہت اصرار کیا ہے کہ آپ بطور مہمان خصوصی وہاں شرکت کریں۔ زریاب نے انکار کرنا چاہا، میں ان جذباتی ڈراموں میں نہیں جاتا۔ رحیم چاچا نے نرمی سے کہا، صاحب یہ ادارہ آپ کے دادا جہانگیر شاہ کے نام پر ہے، ان کی روح کو خوشی ہوگی۔ دادا کا نام سن کر زریاب خاموش ہو گیا، ٹھیک ہے گاڑی تیار کرو۔ تقریب شروع ہو چکی تھی، زریاب اگلی قطار میں بیزاری سے بیٹھا ہوا تھا۔ وقار صاحب نے اسٹیج پر آ کر کہا، اب میں دعوت دوں گا ہمارے سب سے ہونہار طالب علم سعدی کو، جو آپ کو ایک نظم سنائے گا۔ اسٹیج پر ایک ننھا سا بچہ نمودار ہوا، اس کے چلنے کا انداز، اس کے ماتھے پر تیوری چڑھانے کا سٹائل۔ زریاب کو جھٹکا لگا، یہ بچہ، یہ ہو بہو میرے بچپن جیسا کیوں ہے؟ سعدی نے مائک سنبھالا اور نظم شروع کی، اس کی آواز میں وہی گرج تھی جو زریاب کی تھی۔ زریاب کی نظریں اس بچے پر جم گئی، ایک عجیب سی کشش تھی جو اسے اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ نظم ختم ہوئی تو ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ زریاب بے اختیار اپنی سیٹ سے اٹھا اور اسٹیج کے پیچھے کی طرف گیا۔ سعدی اسٹیج سے نیچے اتر رہا تھا، زریاب نے آگے بڑھ کر اس کا راستہ روکا، رکو بیٹا۔ سعدی رک گیا اور زریاب کو گھور کر دیکھا، آپ کون ہے؟ ماما کہتی ہیں کہ اجنبیوں سے بات نہیں کرتی۔ زریاب اس کے جواب پر مسکرا دیا، میں زریاب ہوں، تمہارا نام کیا ہے؟ سعدی نے اکڑ کر کہا، میرا نام سعدی ہے۔ زریاب نے پوچھا، تمہارے پاپا کا کیا نام ہے؟ اس سے پہلے کہ سعدی جواب دیتا ایک سخت آواز آئی، سعدی ادھر آؤ۔ زریاب کا دل زور سے دھڑکا، یہ آواز تو اس کی جانی پہچانی تھی۔ وہ مڑا تو دیکھا کہ حیا غصے سے کھڑی تھی، اسے سادہ سا لباس پہن رکھا تھا مگر اس کے چہرے پر وقار تھا۔ حیا؟ زریاب کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ حیا نے زریاب کو نظر انداز کیا اور سعدی کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا، چلو سعدی، میں نے کہا تھا نا اجنبیوں سے دور رہنا۔ زریاب نے آگے بڑھ کر حیا کا راستہ روک لیا، حیا تم زندہ ہو؟ یہ بچہ میرا ہے نا؟ حیا نے نفرت سے اس کی آنکھوں میں دیکھا، ہٹے راستے سے۔ زریاب شاہ، یہ بچہ صرف میرا ہے، آپ کے لیے صرف ایک یتیم خانے کا طالب علم ہے۔ زریاب نے اس کا بازو پکڑنا چاہا، مجھے بیوقوف مت بناؤ، اس کی شکل مجھ سے ملتی ہے، بتاؤ مجھے یہ میرا بیٹا ہے نا؟ حیا نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا، خبردار جو ہاتھ لگایا۔
جس دن آپ نے مجھے کیچڑ میں پھینکا تھا اس دن آپ کا حق ختم ہو گیا تھا۔ یہ سادی حیا ہے، سادی زریاب نہیں، زریاب دہاڑا۔ اگر یہ میرا خون ہے تو میں اسے لے کر جاؤں گا، ویسے تم جیسی عورت کے پاس نہیں چھوڑ سکتا۔ حیا نے طنزیہ ہنسی ہنسی، کون سی عورت؟ وہی جس پر آپ نے چوری اور بدکاری کا الزام لگایا تھا۔ چاہیے زریاب صاحب، اپنی انتی مار ساسچی کزن کے پاس جائیے، میرے بیٹے پر آپ کا سایہ بھی حرام ہے۔ حیا سادی کو لے کر تیزی سے باہر نکل گئی۔ وقار صاحب وہاں گئے۔ زریاب بیٹا کیا ہوا؟ تم حیا کو جانتے ہو؟ زریاب نے وقار صاحب کا گریبان پکڑ لیا۔ آپ جانتے تھے؟ آپ جانتے تھے یہاں ہے اور آپ نے مجھ سے چھپایا۔ وقار صاحب نے اس کا ہاتھ ہٹایا۔ سنبھل کر بات کرو زریاب، میں نے اسے نہیں چھپایا، میں نے اسے پناہ دی جب تم نے اسے مارنے کی کوشش کی تھی۔ زریاب کا سر چکرانے لگا، وہ وہاں سے بھاگا اور اپنی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ اس کا دماغ معاف ہو رہا تھا۔ وہ سیدھا گھر پہنچا اور رحیم چاچا کے کوارٹر میں گھس گیا۔ رحیم چاچا گھبرا کر کھڑے ہو گئے۔ جی صاحب۔ زریاب نے ان کے دونوں کندھے پکڑ لیے۔ مجھے سچ جانا ہے رحیم چاچا، 5 سال پہلے کیا ہوا تھا؟ وہ رسید، وہ آڈیو، سب کیا تھا؟ رحیم چاچا کی آواز میں آنسو آ گئے۔ صاحب میں بہت بزدل تھا، میں نوکری جانے کے ڈر سے چپ رہا۔ زریاب نے چیخ کر کہا، بولو ورنہ میں گولی مار دوں گا۔ رحیم چاچا نے کانپتے ہاتھوں سے ایک پرانی ڈائری نکالی۔ حیا، یہ حیا بی بی کی ڈائری ہے صاحب، اس رات جب انہیں دھکے دے کر نکالا گیا تھا تو یہ ان کے بیگ سے گر گئی تھی، میں نے اسے چھپا لیا تھا، اس میں سب لکھا ہے۔ اور یہ رحیم چاچا نے اپنا موبائل نکالا، یہ ایک ویڈیو ہے جو میں نے چھپ کر بنائی تھی جب بیگم صاحبہ اور نتاشا بی بی اس رات جشن منا رہی تھی، اور نتاشا بیگم صاحبہ کو بتا رہی تھی کہ انہوں نے آپ کے بریف کیس سے فائل کیسے بدلی تھی۔ زریاب کے ہاتھوں میں وہ موبائل اور ڈائری بم کی طرح گر رہے تھے۔ اس نے ویڈیو پلے کی۔ نتاشا کی آواز گونجی، خالہ جان، زریاب کتنا بے وقوف ہے، اسے پتہ بھی نہیں چلا کہ میں نے نقلی فائل لوٹتی تھی اور اصلی جلا دی، اور وہ حیا کی نقلی آواز کمال کر دیا میں نے۔ زریاب کے کانوں میں سیٹیاں بجنے لگی۔ ویڈیو ختم ہوئی تو وہ زمین پر بیٹھ گیا۔ اس کے منہ سے ایک ہی لفظ نکلا، یا اللہ، میں نے اپنی ہی ماں کے ہاتھوں اپنی دنیا اجاڑ دی، میں نے اپنی معصوم بیوی اور بچے کو جہنم میں دھکیل دیا۔ اس کا پچھتاوا اس کے وجود کو راکھ کر رہا تھا۔ وہ اٹھا، اس کی آنکھوں میں آواز سنی، خون اتر آیا تھا۔ وہ طوفانی رفتار سے اندر حویلی کی طرف بھاگا۔ جہاں نتاشا اور دردانہ بیگم بیٹھی تھی۔ آج حساب کا دن تھا، آج 5 سالوں کا قرض چکانے کا وقت آ چکا تھا۔ زریاب شاہ طوفان کی طرح لاؤنج میں داخل ہوا جہاں نتاشا اور دردانہ بیگم بیٹھی تھی۔ زریاب کے ہاتھ میں وہی موبائل تھا اور آنکھوں میں انتقام کی آگ۔ نتاشا نے زریاب کی حالت دیکھ کر گھبرا کر پوچھا، زریاب خیریت تو ہے؟ تم اس طرح کیوں آئے ہو؟ زریاب نے بنا کوئی جواب دیے موبائل نتاشا کے سامنے میز پر دے مارا۔ یہ دیکھو اپنی سیاہ کاریوں کا ثبوت۔ نتاشا نے موبائل اسکرین پر اپنی ہی ویڈیو چلتی دیکھی تو اس کا رنگ سفید پڑ گیا، اس کے ہونٹ کانپنے لگے۔ زریاب یہ جھوٹ ہے، یہ ویڈیو ایڈٹ کی گئی ہے۔ زریاب نے گرج کر کہا، خاموش، ایک لفظ مزید نہیں، میں رحیم چاچا سے یہ سب جان چکا ہوں، اور میں بینک بھی گیا تھا۔ وہ جعلی رسیدیں، وہ حیا کی نقلی آواز، سب تمہارا اور میری ماں کا کیا تھا ہے۔ نتاشا زریاب کے پیروں میں گر گئی۔ زریاب مجھے معاف کر دو، یہ سب خالہ جان کا منصوبہ تھا، میں تو بس ان کے کہنے پر کر رہی تھی۔ زریاب نے نفرت سے اسے ٹھوکر ماری۔ میری ماں تو قصوروار ہے، مگر تم نے اس گھر کا نمک کھا کر میری پیٹھ پہ چھرا کھونپا ہے۔ تم نے میرے بچے کو یتیمی کی زندگی دی۔ نکل جاؤ میرے گھر سے، ابھی اور اسی وقت۔ نتاشا نے دردانہ بیگم کی طرف دکھا جو وہیل چیئر پر بت بنی بیٹھی تھی۔ ان کی آنکھوں میں بے بسی کے آنسو بہ رہے تھے کیونکہ وہ بول نہیں سکتی تھی۔ نتاشا چیخی، خالہ جان کچھ تو بولے، بچا لے مجھے۔ زریاب نے نتاشا کا بازو پکڑ کر اسے گھسیٹا اور دروازے سے باہر دھکا دے دیا۔ تمہاری جگہ جیل میں ہے یا سڑک پر، میرے گھر میں نہیں، خبردار جو دوبارہ پلٹ کر دیکھا۔ دروازہ بند کر کے زریاب اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ دانا بیگم کی نظریں چکی ہوئی تھی۔ زریاب نے تلخی سے کہا، مبارک ہو امی جان، اب جیت گئی اور آپ کا بیٹا ہار گیا۔ آپ نے اپنی انا کی خاطر میرا ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا۔ آپ کو دولت پیاری تھی نا، تو رکھیں گے دولت، یہ حویلی، یہ زیورات، یہ سب آپ کا ہے، لیکن آج سے آپ کا بیٹا آپ کے لیے مر گیا۔ دردانہ بیگم نے تڑپ کر اپنا ہاتھ اٹھانا چاہا مگر زریاب پیچھے ہٹ گیا۔ نہیں امی، اب ان ہاتھوں میں شفقت نہیں، صرف سازش نظر آتی ہے۔ آپ اس گھر میں رہیں گی مگر بالکل اکیلی، یہی آپ کی سزا ہے۔ زریاب وہاں سے نکلا اور سیدھا وقار صاحب کے ادارے پہنچا۔ رات ہو چکی تھی، گیٹ کیپر نے روکا مگر زریاب نے اسے ہٹا دیا۔ وہ دیوانہ باہر اندر دوڑا۔
حیا اپنے کوارٹر میں سعدی کو سلا رہی تھی کہ دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ حیا نے گھبرا کر دروازہ کھولا تو سامنے زریاب کھڑا تھا، بارش میں بھیگا ہوا، ٹوٹا ہوا۔ حیا نے فوراً دروازہ بند کرنا چاہا مگر زریاب نے ہاتھ بیچ میں دے دیا۔ حیا، خدا کے لیے دروازہ مت بند کرو، میری بات سن لو۔ حیا نے غصے سے کہا، چلے جائے یہاں سے ورنہ میں پولیس کو بلا لوں گی۔ زریاب نے روتے ہوئے کہا، بلا لو پولیس کو، مجھے جیل بھجوا دو، مجھے ہر سزا منظور ہے، مگر مجھے دھتکارو مت۔ مجھے پتہ چل گیا کہ تم سچی تھی، یہ سب میری ماں کی سازش تھی۔ میں شرمندہ ہوں حیا، میں بہت شرمندہ ہوں۔ حیا نے تلخی سے ہنسا، شرمندگی؟ کیا آپ کی شرمندگی میرے 5 سال واپس لا سکتی ہے؟ کیا آپ کی شرمندگی میرے بیٹے کے وہ آنسو پون سکتی ہے جو وہ باپ کے لیے روتا تھا؟ زریاب گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ میں اپنی باقی زندگی تمہارے اور سعدی کے نام کرتا ہوں، مجھے ایک موقع دے دو، میں سعدی کا بہترین باپ بن کے دکھاؤں گا۔ حیا نے سختی سے کہا، سعدی کو ایسے کمزور باپ کی ضرورت نہیں ہے جو کانوں کا کچا ہو۔ میرا بیٹا میرے بغیر نہیں رہ سکتا اور میں آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ زریاب نے سر اٹھایا، تو پھر ٹھیک ہے، میں سعدی کو تم سے نہیں چھڑوں گا، لیکن میں یہی رہوں گا اسی چوکھٹ پر جب تک تمہارا دل نہیں پسجتا، میں یہاں سے نہیں ہلوں گا۔ حیا نے زور سے دروازہ بند کر دیا۔ زریاب وہی گیٹ کے باہر گیلی مٹی پر بیٹھ گیا۔ وقار صاحب نے اپنی کھڑکی سے یہ منظر دیکھا تو افسوس سے سر ہلایا۔ اگلی صبح جب سعدی اسکول جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا، باہر نکلا تو اس نے دیکھا کہ گیٹ کے پاس وہی انکل بیٹھے ہیں جو کل ملے تھے۔ سعدی رک گیا۔ زریاب سردی سے ٹھٹر رہا تھا، اس نے سعدی کو دیکھا تو اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ سعدی بیٹا؟ سعدی نے اپنے پانی کی بوتل نکالی اور زریاب کی طرف بڑھائی۔ ماما کہتی ہے پیاسے کو پانی پلانا ثواب ہوتا ہے، آپ یہ پی لیں۔ زریاب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس نے کانپتے ہاتھوں سے بوتل لی۔ شکریہ بیٹا۔ حیا دور کھڑی یہ دیکھ رہی تھی، اس کے دل میں ہلکی سی ایک لہر اٹھی مگر اس نے دبا دیا۔ سعدی چلو، دیر ہو رہی ہے۔ حیا نے آواز دی۔ سعدی بھاگ کر ماں کے پاس چلا گیا۔ زریاب نے ہمت کر کے اونچی آواز میں کہا، حیا میں ثابت کروں گا کہ میں بدل گیا ہوں، میں ابو زریاب شاہ نہیں ہوں جو صرف سعدی کا باپ اور تمہارا گناہ گار ہے۔ حیا رکی نہیں لیکن اس کے قدم سست پڑ گئے۔ اسی دوپہر زریاب نے ایک بڑا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنے وکیل کو بلایا اور اپنی تمام جائیداد کے کاغذات منگوائے۔ وکیل حیران تھا۔ سر، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ زریاب نے مضبوط لہجے میں کہا، میں وہ جڑ کاٹ رہا ہوں جس نے میرے رشتوں کو زہر آلود کیا۔ یہ دولت میری بربادی کی وجہ ہے، میں یہ سب یتیم خانے کے نام کر رہا ہوں۔ وکیل نے سمجھانا چاہا، سر یہ جذباتی فیصلہ ہے، آپ سڑک پر آ جائیں گے۔ زریاب مسکرایا، میں سڑک پر تو اسی دن آ گیا تھا جب میں نے حیا کو گھر سے نکالا تھا، اب مجھے سکون چاہیے، دولت نہیں۔ یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی کہ ملک کے بڑے بزنس تائکون زریاب شاہ نے اپنی دولت خیرات کر دی ہے اور خود یتیم خانے کے باہر ڈیرا ڈال لیا ہے۔ شام کو جب حیا کو یہ خبر ملی تو سکتے میں آ گئی۔ وقار صاحب حیا کے پاس آئے، بیٹی زریاب سچ کہہ رہا ہے، وہ بدل گیا ہے، اس نے اپنی انا اپنی دولت سب تمہارے قدموں میں رکھ دی ہے، اب بھی معاف نہیں کرو گی کیا؟ حیا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بابا، معافی زبان سے نہیں دل سے دی جاتی ہے اور میرا دل ابھی بھی ڈرتا ہے۔ وقار صاحب نے کہا، ڈر کو یقین سے ہرانا پڑتا ہے، باہر دیکھو وہ شخص بخار میں تپ رہا ہے لیکن وہاں سے وہ ہلا نہیں۔ حیا نے کھڑکی سے باہر دیکھا، زریاب واقعی نڈھال لگ رہا تھا۔ اچانک زریاب لڑکھڑایا اور زمین پر گر گیا۔ سعدی جو صحن میں کھیل رہا تھا چیخا، مما وہ انکل گر گئے۔ حیا کے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے، وہ بے اختیار باہر کی طرف بھاگی۔ زریاب کی آنکھیں بند تھی اور جسم آگ کی طرح تپ رہا تھا۔ حیا نے اس کا سر اپنی گود میں رکھا۔ زریاب آنکھیں کھولے۔ زریاب نے مشکل سے پلکیں اٹھائی اور نفیف آواز میں بولا، حیا مجھے معاف کر دو یا پھر مرنے دو۔ حیا کا دل پگھل چکا تھا، نہیں آپ نہیں مریں گے، سعدی کو آپ کی ضرورت ہے اور مجھے بھی۔ یہ اعتراف زریاب کے لیے زندگی کا پیغام تھا، لیکن کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، ایک آخری امتحان ابھی باقی تھا۔ زریاب کو ہوش آیا تو ہسپتال میں نہیں بلکہ یتیم خانے کی اسی کمرے میں تھا جہاں حیا رہتی تھی۔ سعدی اس کے سراہنے بیٹھا تھا۔ انکل آپ ٹھیک ہے؟ زریاب نے اٹھنے کی کوشش کی۔ سعدی نے اسے روکا، ماما نے کہا کہ آپ آرام کریں۔ تبھی حیا سوپ کا پیالہ لے کر اندر آ گئی۔ زریاب نے اسے دیکھا، تم نے مجھے بچا لیا۔ حیا نے نظریں جھکا کر کہا، میں نہیں چاہتی تھی کہ میرا بیٹا اپنے باپ کے سائے سے محروم ہو، لیکن زریاب صاحب رشتے جوڑنا آسان ہے، نبھانا مشکل۔ میں آپ کو ایک آخری موقع دے رہی ہوں، صرف سعدی کی خاطر۔ زریاب نے حیا کا ہاتھ تھاما مگر رک گیا۔ میں قسم کھاتا ہوں حیا،
اب یہ رشتہ صرف کاغذ کا نہیں ہوگا، یہ روح کا رشتہ ہوگا۔ اسی وقت دروازے پر پولیس انسپکٹر آیا۔ زریاب شاہ صاحب۔ زریاب نے چونک کر دیکھا۔ جی؟ انسپکٹر نے سنجیدگی سے کہا، ہمیں آپ کی گرفتاری کا وارنٹ ملا ہے۔ زریاب اور حیات دونوں حیران رہ گئے۔ گرفتاری؟ کس جرم میں؟ انسپکٹر نے کہا، آپ کی سابقہ منگیتر نتاشا نے آپ پر ابتدا میں قتل اور اغوا کا الزام لگایا۔ حیا نے خوف زدہ ہو کر زریاب کو دیکھا۔ یہ کیا نئی مصیبت تھی؟ زریاب نے حیا کو تسلی دی، گھبراؤ مت، یہ آخری بار ہے برائی کا، میں دیکھ لوں گا۔ اس نے اٹھ کر انسپکٹر کی طرف ہاتھ بڑھائے۔ چلیے، لیکن یاد رکھیے گا، سچ کو ہتھ کڑی نہیں لگائی جا سکتی۔ حیا بیچ میں آ گئی۔ انسپکٹر صاحب، یہ اکیلے نہیں جائیں گے، میں ان کے ساتھ ہوں، ان کی بیوی، ان کی گواہ۔ زریاب نے فخر اور محبت سے حیا کو دیکھا۔ اسے اپنی کھوئی ہوئی سلطنت واپس مل گئی تھی، ساتھ ہی اس کی اصلی جیت۔ تھانے کے کمرے میں حبس اور تناؤ کی فضا تھی، جہاں زریاب شاہ سلاخوں کے پیچھے کھڑا تھا اور باہر کرسی پر نتاشا مگرمچھ کے آنسو بہا رہی تھی۔ انسپکٹر نے زریاب کو گھورتے ہوئے کہا، زریاب شاہ، تمہارے خلاف بہت سنگین الزامات ہیں، انتظامی قتل اور اغوا۔ اگر یہ ثابت ہوگی تو عمر قید ہو سکتی ہے۔ زریاب نے پرسکون لہجے میں کہا، انسپکٹر صاحب، میں نے آپ کو بتایا کہ میں بے گناہ ہوں، یہ سب اس عورت کی ذاتی دشمنی ہے۔ نتاشا چیخ پڑی، جھوٹ، بکواس مت کرو زریاب، تم نے کل رات مجھے فون کر کے دھمکایا تھا اور پھر میرے گھر آ کر مجھ پر حملہ کیا۔ اگر میرے پڑوسی نہ آ جاتے تو تم مجھے جان سے مار دیتے۔ انسپکٹر نے زریاب کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا، کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ تم وہاں نہیں تھے؟ زریاب خاموش ہو گیا، کیونکہ اس وقت وہ حیا کے پاس یتیم خانے کے باہر بیٹھا تھا۔ اس کے پاس کوئی گواہ نہیں تھا سوائے حیا کے، جو اسے چھوڑ چکی تھی۔ نتاشا نے زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، دیکھا انسپکٹر صاحب، اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اسے ابھی جیل بھیجیں۔ تبھی تھانے کے دروازے پر ایک نسوانی مگر مضبوط آواز گونجی، رک جائیں انسپکٹر صاحب، ان کے پاس گواہ بھی ہے اور ثبوت بھی۔ سب نے مڑ کر دیکھا تو حیا وقار صاحب اور رحیم چچا کے ساتھ کھڑی تھی۔ زریاب کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ حیا، تم آ گئی؟ نتاشا نے حقارت سے حیا کو دیکھا، ارے تم تو وہ بکھارن ہو نا جسے دھکے دے کر نکالا گیا تھا، اب کیا بھیک مانگنے آئی ہو؟ حیا نے نتاشا کی بات نظر انداز کی اور انسپکٹر کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ میں حیا زریاب شاہ ہوں، ان کی بیوی اور ان کی بے گناہی کی گواہ۔ جس وقت کا یہ خاتون ذکر کر رہی ہے اس وقت زریاب میرے پاس تھے، میرے ادارے کی گیٹ پر، جہاں درجنوں کیمرے لگے ہیں۔ انسپکٹر نے سیدھے ہو کر بیٹھتے ہوئے کہا، کیا ثبوت ہے؟ حیا نے رحیم چچا کو اشارہ کی، جنہوں نے ایک چھوٹی سی ڈیوائس انسپکٹر کی میز پر رکھی۔ اس میں کیمرے کا ریکارڈنگ ہے انسپکٹر صاحب، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زریاب پوری رات میرے ادارے کے باہر بیٹھے تھے، وہاں سے وہ 1 انچ نہیں ہلے، تو نتاشا کے گھر کیسے جا سکتا ہے؟ نتاشا کا رنگ پک ہو گیا، یہ جھوٹ ہے، یہ ریکارڈنگ جعلی ہوگی۔ حیا نے نتاشا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، جعلی چیزیں بنانا تمہارا پیشہ ہے نتاشا، میرا نہیں۔ اور رحیم چاچا کے پاس ایک اور ثبوت بھی ہے۔ رحیم چاچا نے اپنا موبائل نکالا اور وہی پرانی ویڈیو چلا دی جس میں نتاشا اپنی سازش کا اعتراف کر رہی تھی۔ ویڈیو چلتے ہی تھانے میں سناٹا چھا گیا۔ انسپکٹر نے ویڈیو دیکھی اور غصے سے نتاشا کی طرف دیکھا، تو یہ اصل کہانی ہے، تم نے نہ صرف ایک بے گناہ پر جھوٹا الزام لگایا بلکہ تم دھوکہ دہی اور سازش میں بھی ملوث ہو۔ نتاشا نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا، نہیں انسپکٹر صاحب، یہ سب خالہ جان کا کیا طرح ہے، میں تو صرف مورا تھی۔ حیا نے تلخی سے کہا، گناہ پہ ساتھ دینے والا بھی اتنا ہی مجرم ہوتا ہے جتنا گناہ کرنے والا۔ انسپکٹر نے کانسٹیبل کو اشارہ کیا، اس عورت کو گرفتار کر لو، زریاب صاحب کو فوراً رہا کرو۔ نتاشا چیختی رہی، ہاتھ پاؤں مارتی رہی، مگر قانون کی گرفت مضبوط تھی، اسے ہتھکڑی لگا کر لاک اپ کی طرف لے جایا جا رہا تھا۔ زریاب سلاخوں سے باہر آیا تو اس نے سب سے پہلے حیا کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں تشکر اور محبت کے جذبات تھے۔ شکریہ حیا، تم نے آج مجھے نئی زندگی دی ہے۔ حیا نے سنجیدگی سے کہا، میں نے صرف سچ کا ساتھ دیا زریاب صاحب، اور سادی کے باپ کو بچایا۔ وقار صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا، چلو بیٹا اب گھر چلتے ہیں۔ زریاب نے حیا کی طرف ہاتھ بڑھایا، کیا ہم اب گھر جا سکتے ہیں؟ حیا نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر زریاب کا ہاتھ تھام لیا، ہاں لیکن اس گھر میں نہیں جو سازشوں کا گھر ہے، ہمیں ایک نئی شروعات کرنی ہے۔ زریاب خوشی سے نہال ہو گیا۔ وہ سب تھانے سے باہر نکلے تو صبح کا سورج نکل رہا تھا، جو اندھیری رات کے خاتمے کا اعلان تھا۔ زریاب نے فیصلہ کیا کہ وہ حویلی جائے گا اور اپنی ماں سے آخری فیصلہ کن بات کرے گا۔ وہ سب حویلی پہنچے مگر گھر ویران لگ رہا تھا۔ ملازم خاموشی سے ادھر ادھر پھر رہے تھے۔ زریاب سیدھا دردانہ بیگم کے کمرے میں گیا۔
हया उसके साथ थी। दुर्दाना बेगम व्हील चेयर पर खिड़की के बाहर देख रही थी। दुर्दाना की गिरफ्तारी की खबर उन तक पहुंच चुकी थी। ज़रैब ने उनके सामने खड़े होकर कहा, अम्मी जान, आपकी प्यारी भतीजी जेल जा चुकी है और बाप बिल्कुल तन्हा है। दुर्दाना बेगम ने आंसुओं भरी आंखों से बेटे को देखा, फिर हया को। उनके होंठ लर्ज रहे थे और बड़ी मुश्किल से एक लफ्ज निकला, मुहा। ज़रैब ने तल्खी से मुंह मोड़ लिया। बहुत देर हो गई आपने अम्मी, बहुत देर। लेकिन हया ने आगे बढ़कर दुर्दाना बेगम के हाथ थाम लिए। ज़रैब की हैरत की इंतहा न रही। हया, तुम क्या कर रही हो? इस औरत ने तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर दी थी। हया ने नम आंखों से ज़रैब को देखा। ज़रैब साहब, बदला लेकर भी मैं इन जैसी बन जाऊंगी। ये अब लाचार है, इनको अल्लाह ने सजा दे दी है। मेरी चाहती कि शादी अपनी दादी के साय से भी महरूम हो, जैसे वो बाप के साय से रहा। दुर्दाना बेगम पूट पूट कर रो पड़ी और हया के हाथों को चूमने लगी। ज़रैब ने आगे बढ़कर हया को रोका। हया, तुम इन्हें माफ कर रही हो? इन्होंने हम पर जो जुल्म किया वो भूल गई हो क्या? हया ने ज़रैब की आंखों में देखते हुए कहा, ज़रैब साहब, नफरत को नफरत से नहीं मिटाया जा सकता। अगर आज हमने माफ नहीं किया तो हम में और इनमें क्या ही फर्क रह जाएगा। हम अपनी नई जिंदगी का आगाज किसी की बददुआ या नफरत के साथ नहीं कर सकते। ज़रैब का दिल हया की अजमत देखकर पिघल गया। उसने हया के सर पर हाथ रखा। तुमने मुझे हरा दिया हया, तुम वाकई अजीब हो। उसी वक्त छोटा सादी कमरे में भागता हुआ आया और ज़रैब की टांगों से लिपट गया। बाबा। ज़रैब ने झुककर से गोद में उठाया। जी मेरा शेर बेटा। साथ ही मासूमियत से पूछा, क्या अब हम सब साथ रहेंगे? ज़रैब ने हया की तरफ देखा जिसके चेहरे पर सुकून था। हाँ बेटा, हमें अब कोई भी जुदा नहीं कर सकता। ज़रैब ने लम्बा आंखों से कहा, मुझे आप दादा जान की वो बात याद आ रही है जब उन्होंने कहा था कि कागज का रिश्ता तुम्हारी निजात बनेगा। मैं कितना नादान था कि इसे बोझ समझता रहा। असल में ये कागज का रिश्ता नहीं बल्कि रूह का रिश्ता था जो अल्लाह ने जोड़ा था। हया ने मुस्कुराते हुए कहा, देर से ही सही, लेकिन आप समझ तो गए। जरा आपने शादी को गोद में लिए हया का हाथ थाम लिया। हया, तुमने मेरी वीरान जिंदगी को फिर से बात कर दिया है। मैं वादा करता हूँ कि अब मेरी हर सांस तुम दोनों की खुशी के लिए होगी। हम इस हवेली की दीवारों से नफरत खत्म कर देंगे और यहाँ सिर्फ मोहब्बत बसेगी। हया ने मुस्कुराते हुए सरस बात में रहा। उनके मिलन पर बरसों बाद खिड़कियां खुल गई और ताज़ा हवा के झोंके अंदर आए। दुर्दाना बेगम आंसू के दरमियान अपने पोते को देखकर मुस्कुरा दी। माजी की तलखियात धुल चुकी थी और एक रोशन मुस्तकबिल उनके सामने था। ज़रियाब, हया और सादी एक मुकम्मल खानदान की तरह खड़े थे। मोहब्बत जीत गई थी और नफरत हमेशा के लिए हार चुकी थी। अब आप लोग ये मत कहिएगा कि माफ़ क्यों किया, क्या लड़की की सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं, वगैरह वगैरह। तो इसके साथ एक बेटा है, एक माँ है, अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ वो सहती है और किसी को माफ़ कर देना ये अल्लाह के नज़दीक बेहतरीन अमल है।